अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका होस्ट डॉक्टर रशीद ज़ईद हेल्थ टॉक का स्पेशल प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। हेल्थ में बहुत सारे मसाइल मौजूद हैं, लेकिन आज मैं आपको वो बातें बताऊंगा जो हर शख्स को, हर औरत को, हर जवान इंसान को उसका पता होना चाहिए। इसलिए कि हादसात का दौर है। आज ठीक है, हॉस्पिटल मौजूद हैं, डिस्पेंसरियां मौजूद हैं और दीगर भी हेल्थ के बारे में बहुत सारी फैसिलिटीज का हुकूमत की सतह पर भी बंदोबस्त है और प्राइवेट सेक्टर में भी बहुत कुछ हो रहा है। लेकिन कुछ ऐसी इमरजेंसी होती है, कुछ ऐसी सूरत हाल डेवलप हो जाती है जिसको मौके पर फौरी तौर पर अगर प्रॉपर तरीके से एक्यूरेट वे से हैंडल न किया जाए तो जिस पर आफत आई है, जो विक्टिम बना है, वो उसको फिर बहुत ज्यादा नुकसान पहुंच सकता है। हत्ता कि कई दफा अगर मिस हैंडल किया जाए तो जाए फायदा होने के मौत वाक़या हो सकती है। तो लिहाजा ऐसी सूरत हाल में हम इसको कहते हैं कि ये मेडिकल इमरजेंसी है। तो मेडिकल इमरजेंसी बहुत ही किस्मों की हो सकती है। मसलन इमरजेंसी जो है वो घर पर भी कोई हो सकती है। इमरजेंसी जो है वो कहीं जो काम काज कोई कर रहे हैं, फैक्ट्रियां हैं या दीगर कोई कारखाने हैं, वहां भी हो सकती है। बिल्कुल इसी तरीके से इमरजेंसी रोड पर हो सकती है। इमरजेंसी जो है वो पानी में भी डेवलप हो सकती है। फिर खास तौर पे कुछ लोग जो हैं समर वेकेशन के लिए, सैर व तफरीह के लिए जब जाते हैं तो वहां पर भी इस किस्म के हादसात रूनुमा हो सकते हैं। और फिर आप देखें कि ये जो है आपका ये हम कहते हैं कि जनाब ये ऐसी सूरत हाल हो जाती है जहां पर इमरजेंसी डेवलप हो जाती है। तो स्ट्रीट क्राइम आपने भी देखा और सुना है, पढ़ा है, अक्सर टीवी चैनल्स पे भी बातचीत चल रही है। जैसे मैंने आपसे कहा कि कहीं भी इमरजेंसी डेवलप हो सकती है और इसकी जो ऑकरेंस है वो कहीं भी हो सकती है। मसलन स्ट्रीट क्राइम्स का जब जिक्र आता है तो आप जानते हैं कि बेशुमार क्राइम जो है वो फिर इसके अलावा कई नेचुरल डिसास्टर्स हैं। मसलन जलजला आ जाता है, सैलाब आ जाता है, कहीं आग लग जाती है। तो इस किस्म की जो इमरजेंसीज हैं उनको भी हैंडल करना, बर वक्त हैंडल करना जरूरी होता है, वरना बहुत सारी कैजुअलिटीज होती हैं और बहुत सारी इंसानी जिंदगियों का ज़िया मुमकिन है। बिल्कुल इसी तरीके से कई दफा ऐसा है कि लोग जो है अल्कोहल यूज करते हैं या कोई पॉइजन इस्तेमाल हो जाता है, तो उस हालत में ये वो काइंड्स हैं जिनको हम कहते हैं जी इमरजेंसी सूरत हाल है। आप इसके अलावा भी बहुत सारी मैंने यहाँ ये लिखा है। मसलन ये स्कॉल्ड है, बर्न्स है और फ्रैक्चर्स हो जाती हैं, ड्रोनिंग है और एसिड बर्न है, इलेक्ट्रिक शॉक है, कार्डियक पेन है, हार्ट अटैक है और फिर जनाब ये आपका जो है हार्ट अटैक है, हार्ट फेल्योर है और सीवियर ब्लीडिंग हो जाती है और हाइपर पायरेक्सिया है और पल्सलेस नब्ज का बिल्कुल एहसास खत्म हो जाता है, ब्लड प्रेशर है और रिटेंशन ऑफ यूरिन है
اور بم بلاسٹ ہیں تو انجریز اینڈ وونڈز خاص قسم کی ہوتی ہیں، وہ بھی ایمرجنسی میں ہم ڈیل کرتے ہیں. اینیمل بائٹ ہیں اور پھر سنیک بائٹ ہے اور پوائزننگ ہے، اور جیسے کہ پہلے بھی میں نے بتایا. پھر اس طریقے سے کنولژنز ہیں اور ارتھ کویکس ہیں، اور جو وار اور ایئر اٹیکس کے دنوں میں ایسا ایمرجنسی ہو سکتی ہے. اور پھر سانس کا رکنا جو ہے آل آف سڈن جو ہے چوکنگ آف ریسپائریشن ہے. تو اس طریقے سے یہ وہ ایک بنیادی ایمرجنسیز ہیں جن کو جو ہے وہ ہر شخص ہینڈل نہیں کر سکتا. وہی کر سکتا ہے جو باقاعدہ ٹرینڈ یافتہ ہے، ٹریننگ آتی ہے، اس کو ساری ٹیکنیکلٹیز آتی ہیں، اور یہ نہ ہو کہ ان ٹرینڈ بندہ اس کو ہینڈل کرے گا تو زیادہ نقصان کر دے گا، وکٹم کو زیادہ نقصان پہنچے گا. چاہیے تو یہ کہ آپ اس کو اس طریقے سے ہینڈل کریں کہ وہاں سے جو ہے ہاسپٹل تک وہ جو وکٹم ہے، مریض ہے جو متاثر ہوا ہے، وہ ایک دفعہ ہاسپٹل پہنچ جائے. باقی جو آگے اس کا ریگولر ٹریٹمنٹ ہے، اس کی صحیح مینجمنٹ ہے، وہ ڈاکٹروں کا کام ہے. فرسٹ ایڈر جو ہے وہ ڈاکٹر کا متبادل نہیں ہو سکتا. ڈاکٹر ہی ہے، باقی سارے کام جو ہیں وہ ہاسپٹلائز ہونے کے بعد جو ہے ہوا کرتے ہیں. لیکن ہم اپنے ناظرین کو یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہر شعبہ زندگی میں حادثات تو ہو سکتے ہیں، اور اگر اس کے دائیں بائیں لوگ جو ہیں وہ بنیادی باتوں کو جانتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں، اور پھر وہ پراپر طریقے سے ریپڈ اور ایکوریٹ ایکشن سے وہ وکٹم کو اس طرح مینج کر دیتے ہیں کہ وہ ایزیلی ہاسپٹل تک ٹرانسپورٹ ہو سکے. تو اس کے لیے باقاعدہ پوری دنیا میں ایک تنظیم ہے، ریڈ کراس سوسائٹی ہے، اس نے باقاعدہ اس کا ایک سلیبس ڈیزائن کیا ہوا ہے اور وہ ٹریننگ دیتے ہیں. اور جیسے کہ ہمارے پاکستان میں 1122 چل رہا ہے تو وہ لوگ ٹرینڈ ہیں، ان کو پتا ہے کہ حادثے پہ پہنچ کر وہ جس کے ساتھ حادثہ ہوا ہے اس کو وہ پک اپ کرتے ہیں، مینج کرتے ہیں اور ہاسپٹل تک لے جاتے ہیں. تو یہ ساری باتیں ضروری ہیں. اس کے علاوہ ہم جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ایمرجنسی کی صورت میں جو ایمرجنسی کو ڈیل کر رہا ہے. اگر کوئی جگہ ہے تو ظاہر ہے وہ جیسے ہاسپٹلس کے اندر ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ علیحدہ ہوتا ہے، او پی ڈی علیحدہ ہوتا ہے، اور ریگولر ٹریٹمنٹ جہاں ہونے ہیں وارڈز وہ علیحدہ ہوتے ہیں، سرجری کے لیے علیحدہ ارینجمنٹ کیا گیا ہے. تو یہ کچھ ہم نے چیزیں لکھی ہوئی ہیں کہ یہ بیسک ریکوائرمنٹ ہے ایک فرسٹ ایڈر کے پاس یہ چیزیں ہوں تاکہ وہ موقع کے مطابق پراپر طریقے سے مریض کو یا اس وکٹم کو ہینڈل کرے اور اس کو اس قابل کر دے کہ وہ مزید اس کا ڈیمیج نہ ہو بلکہ ہاسپٹل تک سیفلی چلا جائے. باقی جو اصل ریئل ٹریٹمنٹ ہے اور وہ جو ہے ایمرجنسی ٹریٹمنٹ اور فالو اپ ٹریٹمنٹ اور ریلیونٹ کلینکل ٹیسٹ اور پھر ریکمینڈیڈ ڈوز آف میڈیسن، یہ ساری چیزیں جو ہیں ہاسپٹل کی ذمہ داری ہے وہ کرتے ہیں. اور اسی لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر تھوڑی سی توجہ دی جائے تو جان بچ سکتی ہے، اور اگر تھوڑی سی غفلت ہو جائے اور کوتاہی اس میں برتی جائے، ڈیلے ہو جائے تو جو ہے وکٹم اس کی جان جا سکتی ہے. لہذا ہم سمجھتے ہیں کہ حکومت کو یہ تو ایک تجویز ہے کہ ہر شعبہ زندگی میں ایمرجنسی پاسبل ہے، اس کی پاسبلٹیز بہت زیادہ ہیں. لہذا وہاں پر جو ہے وہ تھوڑا بہت بیسک ارینجمنٹ ہونا چاہیے. میرے خیال میں تو اپنے ناظرین کو یہ کہوں گا کہ
अगर घर में 10